ناظرین آداب و تسلیمات، نظامت فاصلاتی تعلیم مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کی جانب سے اس تعلیمی پروگرام میں ہم آپ تمام حضرات کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ یہ پروگرام ان طلبہ و طالبات کے لیے ہے جنہوں نے بی اے سال دوم میں اسلامیات کا موضوع منتخب کیا ہے۔ آج کے تعلیمی لیکچر کا عنوان ہے صحائے سطح اور ان کے مصنفین کا تعارف۔ اس لیکچر کے عناوین اس طرح ہیں، صحائے سطح یعنی حدیث کی صحیح چھ کتابیں اور ان کے مصنفین کا تعارف۔ حدیث کی ان چھ کتابوں کو صحائے سطح کہتے ہیں۔ ان میں اول درجہ کی کتاب امام بخاری کی صحیح بخاری ہے۔ صحیح بخاری کا پورا نام الجامع الصحیح المسند من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ و ایامہ ہے۔ الجامع کا مطلب ہے دین کے تمام ابواب سے متعلق احادیث پر یہ کتاب مشتمل ہے۔ المسند کا مطلب ہے اتصال کے ساتھ اس کی سند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتی ہے۔ الصحیح کا مطلب ہے حدیث کی صحت کے لیے جو پانچ شرائط ہیں ان کی جامع ہیں، مثلا حدیث کے راوی ثقہ ہیں، حدیث نقل کرنے والا اور جس سے حدیث نقل کی جا رہی ہے دونوں کے درمیان ملاقات ثابت ہے۔ المختصر کا مطلب ہے ایک موضوع سے متعلق جتنی حدیثیں امام بخاری کی شرط کے مطابق تھیں ان تمام روایات کو اس کتاب میں جمع نہیں کیا گیا ہے، بلکہ صرف ایک حصہ کو جمع کیا گیا ہے۔ من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی افعال، اقوال اور احوال پر یہ کتاب مشتمل ہے۔ حافظ ابن صلاح امام نووی کے مطابق بخاری میں کل 7275 حدیثیں ہیں اور مقررات کو حذف کرنے کے بعد کل 4000 حدیثیں ہیں جو 600,000 حدیثوں میں سے منتخب کر کے لکھی گئی ہے۔ صحیح بخاری میں کتابوں کی تعداد 160 ہے اور ابواب کی تعداد 3450 ہے۔ بخاری کے شارحین نے صحیح بخاری کی متعدد خصوصیات شمار کرائی ہیں جس کا خلاصہ ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ صحیح بخاری میں 22 روایتیں ایسی ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صرف 3 واسطوں کے ذریعے امام بخاری تک پہنچتی ہے، ایسی حدیثوں کو ثلاثیات کہتے ہیں۔ امام بخاری کو ان احادیث پر بڑا فخر تھا۔ امام بخاری نے اس کتاب میں حدیث کی صحت کا خصوصی طور پر خیال رکھا ہے اور صرف صحیح حدیثوں کو ذکر کرنے کا التزام کیا ہے۔ صحیح بخاری کی ترتیب کتب فقہیہ کے طرز پر ہے۔ صحیح بخاری کی احادیث کو سمجھنے کے لیے عربی اور اردو زبان میں متعدد شرحیں لکھی گئی ہیں اور مختلف زبانوں میں ترجمے کیے گئے ہیں۔ عربی زبان میں مشہور شرح ابن حجر کی فتح الباری ہے۔ محترم ناظرین، صحیح بخاری کے مصنف کا نام محمد ہے، کنیت ابو عبداللہ اور لقب امیر المؤمنین فی الحدیث ہے۔ پورا نام یہ ہے محمد ابن اسماعیل ابن ابراہیم ابن مغیرہ ابن بردزبہ جعفی بخاری۔ امام بخاری کے جد اعلیٰ بردزبہ ایران کے رہنے والے تھے اور مذہبی لحاظ سے مجوسی تھے۔ ان کے بیٹے مغیرہ نے بخارا کے حاکم یمان ابن اخنس جعفی کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا، اسی مناسبت سے آپ کو جعفی کہا جاتا ہے۔ امام بخاری 13 شوال 194 ہجری کو جمعہ کے دن بخارا میں پیدا ہوئے۔ بچپن میں ہی والد کا سایہ سر سے اٹھ گیا تھا۔ والد کے انتقال کے بعد والدہ انہیں اور ان کے بڑے بھائی کو لے کر مکہ چلی گئیں۔ مکہ میں ہی امام بخاری کی تعلیم و تربیت ہوئی۔ 15 سال میں فقہ کی تعلیم مکمل کرنے کے بعد امام بخاری علم حدیث کی جانب متوجہ ہوئے اور اپنے زمانہ کے باکمال اساتذہ سے تعلیم حاصل کی۔ امام بخاری نے اپنے دور کی مسلم دنیا کے تمام اہم شہروں مثلا بغداد، بصرہ، کوفہ، شام اور نیشاپور کا سفر کیا اور وہاں کے ائمہ فن سے حدیث کا علم حاصل کیا۔ اخیر میں امام بخاری اپنے وطن بخارا آ گئے، لیکن حاکم بخارا سے بعد اختلافات کی وجہ سے بخارا چھوڑ کر سمرقند کے قریب ایک چھوٹے سے گاؤں خرتنگ میں رہنے لگے۔ خرتنگ میں ہی سن 256 ہجری میں آپ کا انتقال ہوا اور وہیں مدفون ہوئے۔ امام بخاری نے متعدد کتابیں لکھی ہیں، ان میں سب سے مشہور کتاب صحیح بخاری ہے۔ صحائے سطح میں دوسری اہم کتاب
صحیح مسلم ہے جو الصحیح للامام مسلم کے نام سے معروف ہے۔ کتاب کی اہمیت کا اندازہ لگانے کے لیے یہ کافی ہے کہ بعض محدثین نے صحیح مسلم کو صحیح بخاری پر ترجیح دی ہے۔ بخاری اور مسلم کے لیے صحیحین کا لفظ استعمال ہوتا ہے، اور جو احادیث بخاری اور مسلم دونوں کتابوں میں موجود ہیں انہیں متفق علیہ کہا جاتا ہے۔ صحیح مسلم میں کل احادیث کی تعداد احمد ابن سلمہ کے مطابق 12,000 ہے، اور مقررات کو حذف کر دینے کے بعد کل حدیثیں 4,000 ہیں، جن کا انتخاب امام مسلم نے 3,00,000 احادیثوں سے کیا ہے۔ شیخ محمد فؤاد عبد الباقی کی ترقیم کے مطابق کل کتب کی تعداد 54 ہے۔ صحیح مسلم کے شارحین نے اس کی متعدد خصوصیات شمار کرائی ہیں۔ صحیح مسلم میں صرف وہ حدیثیں ذکر کی گئی ہیں جو بالکل صحیح ہیں۔ ہر مضمون سے متعلق صحیح احادیث کو مختلف سندوں کے ساتھ ایک جگہ مصنف نے جمع کر دیا ہے، تاکہ ایک مضمون سے متعلق متعدد سند اور متن حدیث کے مختلف الفاظ سے واقفیت ہو سکے۔ صحیح مسلم کا طرز اور اسلوب انتہائی واضح اور فہم سے قریب تر ہے۔ صحیح مسلم میں صرف مرفوع اور متصل احادیث ذکر کی گئی ہیں، صحابہ کے اقوال اور تابعین کے فتاوی سے گریز کیا گیا ہے۔ صحیح مسلم کے شروع میں امام مسلم نے ایک تفصیلی مقدمہ تحریر فرمایا ہے، جس میں حدیث کی صحت و ضعف، نیز جرح و تعدیل سے متعلق اصول و قواعد پر گفتگو کی گئی ہے۔ صحیح مسلم کی متعدد لوگوں نے شرحیں لکھی ہیں، جن میں مشہور عربی زبان میں امام نووی کی شرح ہے۔ صحیح مسلم کے مصنف کا نام مسلم ابن الحجاج ہے، کنیت ابو الحسن اور لقب اساکر الدین ہے۔ سلسلہ نسب عرب کے مشہور قبیلہ قشیر سے ملتا ہے، اس لیے قشیری کہلاتے ہیں، اور چونکہ خراسان کے مشہور شہر نشاپور میں پیدا ہوئے، اس نسبت سے نشاپوری کہے جاتے ہیں۔ امام مسلم کی پیدائش سن 206 ہجری کو نشاپور میں ہوئی۔ امام مسلم کی پیدائش کے وقت نشاپور ہر طرح کے علوم و فنون کا مرکز اور علمی گہوارہ تھا۔ اسحاق ابن راہوے اور امام زحیلی جیسے محدثین وہاں موجود تھے۔ نشاپور کے علماء اور محدثین سے استفادہ کے بعد امام مسلم نے عراق، حجاز اور مصر وغیرہ کا سفر کیا، اور وہاں کے علماء اور ائمہ محدثین کے سامنے زانو تلمذ تہہ کیا۔ آپ کے مشہور اساتذہ میں امام بخاری، امام احمد ابن حنبل، اسحاق ابن راہوے اور ابو زرعہ رادی جیسے اساتین حدیث ہیں۔ امام ترمذی آپ کے تلامذہ میں ہیں۔ ابن خلقان فرماتے ہیں، امام مسلم کا شمار حفاظ حدیث اور زبردست محدثین میں ہوتا ہے۔ امام مسلم نے کئی کتابیں تصنیف کیں، جن میں صحیح مسلم اور المسند الکبیر اہم ہیں۔ امام مسلم کی وفات 25 رجب 261 ہجری بروز اتوار نشاپور میں ہوئی، اور اگلے دن نشاپور سے باہر نصیر آباد میں تدفین عمل میں آئی۔ محترم ناظرین، صحائے ستہ یعنی حدیث کی 6 صحیح کتابوں میں ایک اہم کتاب سنن ابی داؤد ہے، جس کا اصل نام کتاب السنن ہے، لیکن مشہور سنن ابی داؤد سے ہے۔ اکثر محدثین کی رائے ہے کہ بخاری اور مسلم کے بعد سنن ابی داؤد کا درجہ ہے۔ محمد محی الدین عبد الحمید کی ترقیم کے مطابق سنن ابی داؤد میں کل کتب کی تعداد 35 ہے، اور کل ابواب کی تعداد 1871 ہے۔ امام ابو داؤد نے 5,00,000 احادیث میں سے منتخب کر کے یہ کتاب مرتب کی، جس میں کل حدیثوں کی تعداد 4,800 ہے۔ امام ابو داؤد نے مرسل احادیث کا بھی ایک مجموعہ تیار کیا تھا، جو سنن ابی داؤد کے ہندوستانی نسخہ کے اخیر میں منسلک ہے۔ اس میں مرسل احادیث کی تعداد 600 ہے۔ امام ابو داؤد فرماتے ہیں، میں نے 4,000 حدیثیں لکھی ہیں، ان میں سے 4 حدیثیں دین کی بنیاد ہیں، اور جو باتوفیق شخص ان 4 حدیثوں پر عمل کر لے، اس کے لیے ان 4,000 حدیثوں پر عمل کرنا آسان ہوگا۔ پہلی حدیث ہے، عمل کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ دوسری حدیث ہے، آدمی کے اسلام کی خوبی یہ ہے کہ وہ لایعنی اور غیر مفید باتوں کو چھوڑ دے۔ تیسری حدیث ہے، کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے بھی
وہی پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ چوتھی حدیث ہے، حلال اور حرام دونوں واضح ہیں لیکن ان دونوں کے درمیان کچھ مشتبہ چیزیں ہیں، بس جو شخص مشتبہ چیزوں سے بچا اس نے اپنے دین کو بے داغ رکھا۔ محترم ناظرین، سنن ابی داؤد کی کئی خصوصیات اور امتیازی اوصاف ہیں جن کا خلاصہ ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ سنن ابی داؤد فقہی ترتیب کے لحاظ سے مرتب ہے۔ فقہی احادیث کا سب سے بڑا ذخیرہ اس کتاب میں موجود ہے۔ ایک ہی سند اور ایک ہی متن میں متعدد متون اور اسانید کو جمع کر دیا گیا ہے اور ہر حدیث کے الفاظ کو علیحدہ علیحدہ بیان کیا گیا ہے۔ اس کتاب میں مقرر روایتیں بہت کم ہیں۔ امام نووی شارح مسلم سنن ابی داؤد کے بارے میں فرماتے ہیں، فقہ اور دوسرے شرعی علوم سے شغف رکھنے والا ہر شخص محتاج ہے کہ سنن کو پوری معرفت کے ساتھ پڑھے، کیونکہ اس کی اکثر احادیث جو احکام سے متعلق ہیں حجت ہیں۔ سنن ابی داؤد کی کئی زبانوں میں شرحیں لکھی گئی ہیں۔ عربی زبان میں مشہور شرح امام خطابی کی معالم السنن ہے۔ محترم ناظرین، سنن ابی داؤد کے مصنف کا نام سلیمان بن اشعث اور کنیت ابو داؤد ہے، کنیت ہی سے مشہور ہیں۔ سن 202 ہجری میں خراسان کے مشہور شہر سجستان میں پیدا ہوئے۔ سجستان سندھ اور ہرات کے درمیان قندھار سے متصل ایک علاقہ ہے، اسی لیے آپ کو سجستانی کہا جاتا ہے، اور نسبی تعلق قبیلہ ازد سے تھا، اس نسبت سے ازدی کہلاتے ہیں۔ امام ابو داؤد سجستان میں پیدا ہوئے لیکن رہائش کے لیے بصرہ منتخب کیا۔ بصرہ میں اس وقت مختلف علم و فنون کے ماہرین اور فقہا و محدثین رہتے تھے۔ بصرہ کے علماء و محدثین سے تحصیل علم کے بعد بغداد، مصر، شام، خراسان اور حجاز تشریف لے گئے اور وہاں کے محدثین و فقہا سے حدیث اور فقہ میں درک حاصل کیا۔ آپ کے اساتذہ کی تعداد 300 سے متجاوز ہے۔ امام احمد بن حنبل بھی آپ کے استاذ ہیں۔ آپ سے استفادہ کرنے والوں کی تعداد کافی ہے۔ امام ترمذی اور امام نسائی جیسے محدثین آپ کے تلامذہ میں ہیں۔ امام ابو داؤد نے متعدد کتابیں تصنیف کیں جنہیں میں سنن ابی داؤد کافی مقبول ہے۔ امام ابو داؤد کی وفات 16 شوال 275 ہجری کو جمعہ کے دن بصرہ میں ہوئی، اور وہیں امام سفیان ثوری کے پہلو میں مدفون ہوئے۔ محترم ناظرین، صحائے ستہ میں ایک اہم کتاب جامع ترمذی ہے۔ چونکہ یہ کتاب فقہی ترتیب کے لحاظ سے مرتب ہے، اس لیے اس کو سنن ترمذی سے بھی موسوم کیا جاتا ہے۔ جامع ترمذی کی کئی خصوصیتیں ہیں جن کی وجہ سے یہ کتاب علماء کے درمیان کافی مقبول رہی۔ مصنف نے اس کتاب میں ایسی ہی حدیثیں ذکر کی ہیں جن پر کسی نہ کسی عالم کا عمل رہا ہو۔ اس کتاب میں مقرر حدیثیں نہ کے برابر ہیں۔ مصنف نے ہر حدیث پر درجہ کے لحاظ سے حکم لگایا ہے، یعنی جو حدیث صحیح ہے اس کے صحیح ہونے کا حکم لگایا ہے، اور جو حدیث ضعیف ہے اس پر ضعیف ہونے کا حکم لگایا ہے، یا کوئی اور عیب ہے تو اس کو واضح کیا ہے۔ مصنف فقہی مسائل سے متعلق حدیث ذکر کرتے وقت فقہا کے مسالک اور ان کے دلائل بھی ذکر کرتے ہیں۔ جامع ترمذی کے مصنف کا نام محمد ابن عیسیٰ اور کنیت ابو عیسیٰ ہے۔ خراسان کے مشہور شہر ترمذ میں پیدا ہوئے، اس نسبت سے آپ کو ترمذی کہا جاتا ہے۔ امام ترمذی کی پیدائش سن 209 ہجری کو ترمذ میں ہوئی۔ خراسان اس وقت علم و فن کا مرکز تھا، چنانچہ خراسان میں ابتدائی تعلیم کے حصول کے بعد بصرہ، کوفہ اور حجاز وغیرہ کا سفر کیا اور علم حدیث میں دستگاہ حاصل کی۔ امام ترمذی کے اساتذہ میں امام بخاری اور امام مسلم جیسے بڑے محدثین ہیں۔ امام ترمذی نے حدیث کے علاوہ تفسیر میں بھی مہارت حاصل کی۔ امام بخاری نے اپنے اس لائق شاگرد کے بارے میں فرمایا، تم نے مجھ سے جتنا فائدہ حاصل کیا ہے اس سے زیادہ ہم نے تم سے فائدہ حاصل کیا ہے۔ امام بخاری نے ایک حدیث بھی امام ترمذی سے روایت کی ہے۔ امام ترمذی کے تلامذہ میں
بڑے بڑے جلیل القدر محدثین کے نام ملتے ہیں۔ حافظ ابن حجر عسقلانی فرماتے ہیں، امام ترمذی کے علمی کمالات نے ان کی ذات کو طالبان حدیث کا مرجع بنا دیا تھا۔ ان کے تلامذہ میں خراسان اور ترکستان کے علاوہ دنیا اسلام کے مختلف گوشوں کے رہنے والوں کے نام ملتے ہیں۔ امام ترمذی نے متعدد کتابیں بھی لکھی ہیں، ان میں مشہور تین کتابیں ہیں۔ پہلی کتاب جامع ترمذی ہے، دوسری کتاب کا نام شمائل ترمذی اور تیسری کتاب کا نام کتاب العلل ہے۔ امام ترمذی کی وفات 13 رجب بروز دوشنبہ سن 279 ہجری کو ترمذ میں ہوئی۔ محترم ناظرین، صحاح ستہ میں ایک اہم کتاب سنن نسائی ہے۔ بعض ائمہ کا خیال ہے سنن نسائی کا درجہ بخاری اور مسلم کے بعد تیسرے نمبر پر آتا ہے۔ سنن نسائی میں کل کتب کی تعداد 51 ہے اور کل حدیث کی تعداد 5761 ہے۔ سنن نسائی کی متعدد خصوصیات ہیں۔ امام نسائی نے بخاری اور مسلم دونوں کے طرز تصنیف کو اپنی کتاب میں جمع کرنے کی کوشش کی ہے۔ مزید برآں، امام ترمذی کی طرح حدیثوں کی علتوں پر بھی گفتگو کیا ہے، غریب اور نامانوس الفاظ کی وضاحت کی ہے۔ مصنف متعدد فوائد کے تحت ایک روایت کو کئی جگہ ذکر کرتے ہیں، اس لیے مقررات سنن نسائی میں بہت زیادہ ہیں۔ سنن نسائی کی تالیف و ترتیب میں حسن اور موزونیت پائی جاتی ہے۔ ابن رشید کا خیال ہے تمام کتب سنن میں تصنیف و ترتیب کے لحاظ سے سنن نسائی سب سے بہتر اور عمدہ ہے۔ صحاح ستہ کی دیگر کتابوں کی طرح سنن نسائی کی بھی متعدد شرحیں اور تعلیقات لکھی گئی ہیں۔ دوسری کتابوں کے مقابلے میں سنن نسائی کی شرحیں اور تعلیقات کم ہیں۔ محترم ناظرین، سنن نسائی کے مصنف کا نام احمد ابن علی اور کنیت ابو عبد الرحمن ہے۔ خراسان کے مشہور شہر نسا میں پیدا ہوئے، اسی نسبت سے نسائی کہے جاتے ہیں۔ ابتدا میں خراسان کے علماء اور مشہور محدثین سے تحصیل علم کیا، پھر مختلف مقامات عراق، حجاز، شام اور مصر کے اسفار کیے اور ان علاقوں کے اساتذہ اور علم حدیث کے ماہرین سے استفادہ کیا۔ پھر مصر کو اپنے علوم کی نشر و اشاعت کے لیے منتخب کیا اور وہیں رہائش اختیار کی۔ مصر اور اس کے اطراف کے لوگوں نے آپ سے کسب فیض کیا۔ 13 صفر 303 ہجری کو مکہ میں وفات ہوئی اور صفا و مروہ کے درمیان مدفون ہوئے۔ امام نسائی فن جرح و تعدیل کے امام تھے۔ علم حدیث کے علاوہ علم فقہ، تفسیر اور قرات میں بھی کافی دستگاہ حاصل تھی۔ محترم ناظرین، صحاح ستہ یعنی حدیث کی 6 صحیح کتابوں میں ایک اہم کتاب سنن ابن ماجہ ہے۔ مشہور محقق فؤاد عبدالباقی کی ترقیم کے مطابق سنن ابن ماجہ میں مقدمہ چھوڑ کر کل کتب کی تعداد 37 ہے اور کل ابواب کی تعداد 155 اور کل احادیث کی تعداد 4341 ہے۔ امام ابن ماجہ فرماتے ہیں، میں نے اس سنن کو حافظ ابو ذرہ رازی کے سامنے پیش کیا تو انہوں نے غور سے دیکھا اور فرمایا، اگر یہ کتاب لوگوں کے ہاتھوں میں پہنچی تو حدیث کی اکثر کتابیں بیکار ہو جائیں گی اور ان سے بے نیازی حاصل ہو جائے گی۔ اکثر علماء نے سنن ابن ماجہ کو صحاح ستہ میں شمار کیا ہے، جبکہ بعض علماء اس کو صحاح ستہ میں شامل نہیں کرتے ہیں۔ سنن ابن ماجہ متعدد خصوصیتوں کی حامل ہے۔ سنن کی دوسری کتابوں کی طرح اس کی ترتیب بھی فقہی ہے۔ حسن ترتیب اور ابواب سادی میں ابن ماجہ نے ظاہر ترین مضمون کا خیال رکھا ہے، جس کی وجہ سے سنن ابن ماجہ سے حدیث نکالنا دیگر سنن کی بنسبت زیادہ آسان ہے۔ کتاب کے شروع میں مصنف نے بیش بہا مقدمہ تحریر کیا ہے، جس میں سنت رسول کی اتباع، حجیت حدیث، بدعات سے نفرت سے متعلق ابواب قائم کیے ہیں اور احادیث ذکر کی ہیں۔ اس کتاب میں 5 احادیث ثلاثی ہیں، یعنی 3 واسطوں سے مصنف سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ جاتی ہیں۔ سنن ابن ماجہ کے مصنف کا نام محمد ابن یزید اور کنیت ابو عبداللہ ہے۔ ابن ماجہ سے معروف ہیں، عراق کے مشہور شہر
قزوین میں سن 209 ہجری کو پیدا ہوئے۔ اس وقت قزوین علماء و محدثین کا مرکز تھا۔ امام ابن ماجہ 22 برس کی عمر تک قزوین میں تحصیل علم کرتے رہے۔ پھر اسلامی علوم کے دیگر مراکز خراسان، حجاز، مصر اور شام وغیرہ علاقوں کا سفر کیا اور اسلامی علوم میں دسترس حاصل کی۔ امام ابن خلقان کہتے ہیں، ابن ماجہ حدیث کے امام اور علوم حدیث کے تمام متعلقات سے باخبر تھے۔ تفسیر و تاریخ میں بھی آپ کو بڑا ملکہ حاصل تھا۔ ابو یعلا خلیلی لکھتے ہیں، امام ابن ماجہ کی تصانیف میں سنن ابن ماجہ بہت مشہور اور صحاح ستہ میں شامل ہے، جس کو لاکھوں حدیثوں سے منتخب کر کے 4000 حدیث پر مرتب کیا ہے۔ احادیث کو بلا تکرار بیان کرنے اور حسن ترتیب و اختصار کے لحاظ سے کوئی کتاب اس کی ہمسر نہیں۔ امام ابن ماجہ کی وفات 22 رمضان 273 ہجری کو ہوئی اور اگلے دن مدفون ہوئے۔ محترم ناظرین، آج کے تعلیمی پروگرام میں ہم نے حدیث کی صحیح 6 کتابوں کا تعارف پیش کیا اور ان کتابوں کے مصنفین کے حالات زندگی بیان کی۔ حدیث طلبہ و طالبات ان موضوعات پر مزید مطالعہ کے لیے معاون کتابوں کے نام نوٹ کر لیں۔ حدیث اور فہم حدیث، اس کتاب کے مصنف ہیں مولانا عبداللہ معروفی۔ کاروان حدیث، اس کتاب کے مصنف ہیں عبد الرشید عراقی۔ آسان اصول حدیث، اس کتاب کے مصنف ہیں مولانا خالد سیف اللہ رحمانی۔ اگر آپ اس موضوع کو سمجھنے کے لیے ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا پتہ ہے اب اجازت دیجئے، پھر ہم ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔